السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ آج جناب لڈن بکرا منڈی موجود ہے، لڈن بکرا منڈی بہت جلدی لگتی ہے میرا بھائی۔ لڈن بکرا منڈی میں تمہیں دونوں کھسی بکرے چیک کروانے نے، اور 2000 جناب 25 دی قربانی جناب چھوٹے بریٹر بچے چیک کروانے نے۔ ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے۔ سب تو پہلے میری تمام دوستوں کے گزارش ہے کہ جڑے دوست چینل نئے آ رہے ہیں، سر چینل سبسکرائب کر دیں، گھنٹی دبا میں، تاکہ اس طرح جی ویڈیو اپلوڈ ہوئے تو نوٹیفکیشن بائیں تک بآسانی پہنچتا رہے۔ جناب ویڈیو شروع کرنے ہیں، سب تو پہلے بھائی کو بکرے کا ریٹ پوچھنے ہیں، کہ ریٹ مانگ رہے ہیں اس کو، کن بکرے نے ڈالا؟ کتنے بکرے نے پا؟ 16 بکرے نے پا، سارے دونوں کسی نے؟ اچھا، کوئی دو چار دون دے چوکے؟ اچھا، دو بکرے، دو یا ایک بکرا جڑا ہے پیا جناب کہہ رہے ہیں بھائی چوکا ہے پیا، باقی سارے دون دے نے پا، کیا ریٹ ہے نا دا؟ اچھا، پٹھے کے حساب سے 1,30,000 مانگ رہے ہیں، ایک لاکھ پچی ہزار، 1,25,000 روپئے پٹھا بھائی کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے بھائی، کہہ رہے کہ جڑا بھائی کٹھی لاڑ لی سی اور بھی پیار محبت کر لی سن، ٹھیک ہو گیا۔ موبائل نمبر بول اپنا، 15 10 58 329 بھائی کا نمبر ہے، ٹھیک ہے؟ اس تو بعد جناب تم اگے چل کے ہور چیک کروا دینا، ویڈیو اینڈ تک ویکھ لیں، ان شاء اللہ تمہیں پوری منڈی کی معلومات دیا گا ان شاء اللہ اج، تے باقی اس تو بعد یہ بکرے کھڑے نے جی، یہ بکرے کھڑے جی، یہ بھی دونوں کسی ماشاء اللہ۔ شوکت بھائی کتنے بکرے ہیں؟ 11 بکرے نے، کی ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 1,30,000 مانگ رہے ہیں۔ فائنل کی ڈیمانڈ دے رہے ہیں؟ فائنل محبت والی، 1,20,000 نو، 1,20,000 روپئے جناب شوکت بھائی کہہ رہے ہیں بکرا کا پٹھے کے حساب نہ، ٹھیک ہے نا؟ منہ کیویں نے پا، چوکے چھکے دوندے چوکے نے پا، ماشاء اللہ جی، دوندے تے چوکے بکرے نے جی، ماشاء اللہ، چنگی ہائٹ بھی چنگی، تیاری بالکل، یہ ماشاء اللہ شوکت بھائی بالکل موٹا تازہ بکرا ہے۔ کے فائنل کے ریٹ دوستو؟ فائنل ایک بھی ہے بھائی، کوئی پیار محبت، پیار محبت کو تھوڑی بات ہی کبھی پیشی رات میں اچھا بکرے چنگے زیادہ بھی کھڑے نے، یہ تو جناب بالکل بھائی کی گل صحیح ہے، ماشاء اللہ چنگے بکرے بھی کھڑے نے۔ تو شوکت بھائی بھی جڑے ایک دو ماٹھے نے، انہوں کا کیا ریٹ ہو سی پھر؟ ماٹھے چنگے دا کٹھا ریٹ ہے، کٹھا پٹھے دا بھی، ہاں کوئی ہکت دا لینے والا سی انہوں والا دا واٹس ایپ کر کے ویڈیو بھیج دیا، ٹھیک ہے جناب؟ کوئی ہکت دا خرید سی نا ان شاء اللہ وہ بھی مل جائے۔ میں 1,00,000 والا بکرا لینا چاہنا، کوئی کہے میں 1,50,000 والا لینا چاہنا، ساڈے کول نمبر بول اپنا، 5 5 18 68 911، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اے بکرے بھائی اس کول نے شوکت بھائی کول، ٹھیک ہے نا؟ جس طرح کا جناب بھائی کہہ رہے ہیں مرضی خریدنا چاہو اس طرح کا جانور مل سی، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہو گیا جناب، بھائی کہہ رہے ہیں جس طرح کا مرضی جانور لو، جن وزن نہ لو مل جائے، اگے چل کے تمہیں میں اور چیک کروا دینا۔ اس وقت چھوٹے چھوٹے بچے بھی کھڑے ہیں، وہ بھی چیک کروا دینا ان شاء اللہ، ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے میرا بھائی۔ یہ چھوٹے بچے کتنے نے؟ 7 جانور ہیں، کہ انہوں کا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 7 کا نمبر بول بنا، ٹھیک ہے جانور چیک کر لو، بہترین ہے ماشاء اللہ، اس بعد اگے چل کے تمہیں میں ہور چیک کروا دینا ان شاء اللہ۔ تھی پوری معلومات لونی ہے منڈی کی ان شاء اللہ، ویڈیو کے نہ رونا ہے، ویڈیو مس نہیں کرنی، کیونکہ آج منڈی میں کافی زیادہ جانور خوبصورت، یہ جڑے جانور نے یہ بھی اگلی قربانی 2025 قربانی لگن والے ہیں، بس سارے ٹوٹل ہی ماشاء اللہ خوبصورت لاڑ کھڑی ہے۔ تو کیا ریٹ ہے بھیا انہوں کا؟ 65,000 ہے، فائنل کے ریٹ ہے بھیا؟
55 ہزار روپے پٹھے نو. کتنی عمر انہاں دے؟ انہاں دی عمر ہے 4 مہینے 5 مہینے. 4 5 5 مہینے عمر ہے بھائی. 4 5 ماہ عمر ہے بھائی جناب. اے امبیری کوٹ فارم تے باقی نمبر بلا اپنا 0305 58 12 7 71 میاری کوٹ فارم. اے جناب اس بعد چل کے تین ماحول چیک کروا دینا. جانور کھڑے ریٹ منگ دیکھ لو تین. پینتی پینتی ہزار پٹھے نو سارے کھیرے. 35 ہزار پٹھے جناب بھائی کہہ رہی نے. ماشاء اللہ جانور چیک کر لو زبردست. نمبر بول کھانا اپنا. نمبر 0383 87 11 87 11 340 340 جناب بھائی کا نمبر ہے. اور اس بھائی کو ماشاء اللہ کتنے بکرے نے؟ نو بکرے نے. فائنل 35 ہزار ہے نا؟ ہاں جی فائنل 35 ہزار پٹھے جناب بھائی ماشاء اللہ. نمبر بولو ایک دفعہ پھر بھائی اپنا. 0383 بولیا 87 11 340 340 ہے منڈا جی ماشاء اللہ. اس کول بکرے نے ٹھیک ہے نا میرا بھائی. اور اس تو بعد جناب جڑا ہے نا یہ بکرے تم چیک کروا دینے. کتنے بکرے ہیں اس قربانی نے؟ اکلی والے نے؟ اکلی قربانی ہے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کیا ریٹ انہوں کا فائنل تین کا؟ 40 ہزار 35 ہزار نو 35 ہزار پٹھ جا بھائی کہہ رہی ہے. تین بکرے نے دے دی سر. نمبر بول تو اپنا. 1 89 85 99 709 بھائی کا نمبر ہے. ٹھیک ٹھیک ہے. کنی کر سو فائنل کے مین؟ 34 ہزار فائنل 34 ہزار. اچھا جناب اس بات انہیں بکرے چیک کروا دینا. یہ بھی دونوں کسی ہیں ماشاء اللہ. ریٹ نہیں آتا. اس بعد یہ بکرے کھلوتے ہیں. یہ بھی قربانی والے بکرے نے جی. ایسے 2024 والے ان کے درمیانی رینج دے نے. کیا ریٹ منگتا پہ انہوں کا؟ سارے 35 ہزار پٹھے نو یہ جناب 35. اچھا دوندے نے پہ دوندے آنڈی نے پہ سارے. اچھا کھسی آنٹی میکس ہیں. فائنل کے ریٹ ہے؟ 35 ہزار 35 ہزار. چلو ٹھیک ہے جناب بھائی کہہ رہے کار میں کمی پیش ہو جیسے. نمبر بول اپنا. 6 83 63 83 953 955. واٹس ایپ نمبر بھی ہے. ٹھیک ہے جناب بھائی تو واٹس ایپ اور کال نمبر ہے بھی. یہ بکرے اس بھائی کو موجود نے ٹھیک ہے نا ماشاء اللہ جی. جانور تو کافی زیادہ آئے ہوئے جناب منڈی دے بیچنا لوڈن منڈی ہے کافی زیادہ جانور ماشاء اللہ. یہ بھی سارے کھسی بکرے کھلوتے ہیں ٹوٹل ہی کھسی. یہ بھی ویکھو جی کھسی بکرے نے ٹوٹل ہی کھسی بکرے نے. اگلے سال والے بچے نے یہ بھی. اگلے سال والے نے اگلے سال والے ماشاء اللہ. اگلے سال والے بچے نے. کیا ریٹ منگتا پہ استاد انہوں کا؟ فائنل ریٹ فائنل 36 36 ہزار ہے. اتنا پٹھے کریں پٹھے اتنا کریں. یہ ویکو جی 36 36 ہزار مانگ رہے بھائی ماشاء اللہ. بچے ٹھیک نے سارے ماشاء اللہ جی. نمبر بولنے والا اپنا. 5 78 26 586 بھائی کا نمبر ہے. اس تو بعد اس بھائی کو بھی آ جانور ماشاء اللہ. یہ بھی اگلے سال والے کھلے چنگے. کیا ریٹ انہوں کا؟ 55 55 ہزار ہے. فائنل کیا ریٹ ہے؟ فائنل 50 50 ہزار. نمبر بول اپنا تو.
پانچ اٹھتر چھبی پانچ سو چھیاسی جناب آج منڈی میں جانور تو کافی زیادہ اگلے سال والا یہ بھی اگلے سال والے کھڑے نے جی 2025 انہوں کا کیا ریٹ ہے 25-25 ہزار یہ اسے بھائی کو یہ بھی 25-25 ہزار بھائی کہہ رہا جی جی پہلے ویڈیو ہے بھائی یہ بھی جانور کھڑے نے ٹھیک ہے نا یہ ویکو نا اس طرف ہی سارے جانور ہی جانور ہے قربانی والا جناب ویکو آج کل قربانی والا بڑا زیادہ جانور آ رہا ہے ماشاء اللہ چٹے نے بھا جی انہوں نے ریٹ کیا منگتے پہ انہوں نے کیا ریٹ مانگ رہے ہیں 95 ہزار پٹھے کا یہ ویکو جی 95 ہزار بھائی مانگ رہے ہیں چٹے ماشاء اللہ سارے سفید دے یہ کوئی بھی چٹے اس طرح بھی سارے جانور جانور قربانی والے کھڑے نے ٹھیک ہے نا ادھر چلیے پہنا ادھر قربانی والے جانور نے سارے یہ ویکو جی ماشاء اللہ جی باقی ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا شیئر کرنا دوستوں میں ان شاء اللہ ایک نئی ویڈیو دوستوں ملاقات کریں گا تب تک تمام دوستوں کی اجازت چاہنا جی خدا حافظ قربانی والے بھی ٹوٹل قربانی والے نے ویکو نا اس طرح بھی ٹوٹل قربانی کا جانور کھڑا ہے کیونکہ اگر جانور کی ویڈیو بنا تو چلیے نا تو کافی زیادہ ٹائم لگ جاتا ویڈیو بنا تو یہ بھی قربانی والے نے باقی اتنی ایک ہوتی ہے کہ تمہیں معلومات دینی ڈیٹیل دینی ہے منڈی کی کہ اتنا ایک جانور موجود ہے منڈی یہ بھی قربانی والا جانور جی یہ بھی قربانی والا جانور جی ٹوٹل ہی سارا ہی یہ ویکو نا اس طرف جاؤ پہ اس تو اگے پھر جاؤ پہ نا سارا قربانی قربانی والا جانور ہے ماشاء اللہ یہ ویکو جی یہ ویکو اس طرح پھر تمبو لگو ہے نا تھلے بھی بکرے کھلوتے نا ٹوٹل ہی